इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पारा नंबर 8 आयत नंबर 1। व और लौ अगर अन्ना हम नज़्ज़लना हम उतारते इलैहिम उनकी तरफ मलाइकता फ़रिश्तों को व कल्लमहुम और वो कलाम करते उनसे मौता मुर्दे व हशरना और इकट्ठा करते हम अलैहिम उन पर कुल्ल शै हर चीज़ को क़ुबूलन मुक़ाबिल मा नहीं कानू होता लियुमिनु कि वो ईमान लाते इल्ला मगर अन यशा अल्लाह मगर ये कि चाहे अल्लाह वलाकिन्ना और लेकिन अक्सरहुम उनमें से अक्सर क्या हैं यजहलून वो जाहिल हैं। अगर हम उनके पास फ़रिश्तों को भेज देते और उनसे मुर्दे बातें करने लगते और हम तमाम मौजूदात को उनके पास उनकी आँखों के रूबरू ला कर जमा कर देते तब भी ये लोग हरगिज़ ईमान ना लाते। हाँ, अगर अल्लाह ही चाहे तो और बात है, लेकिन उनमें से ज़्यादा लोग जहालत की बातें करते हैं। तो इस आयत में कुफ़ार के किसी हिस्सी मौजज़े के मुतालबे का जवाब दिया जा रहा है। पीछे जो हमने कल देखा तो कहा जा रहा है कि अगर उनको मौजज़ा दिखा भी दिया जाता तो इन बख्तों का ये हाल था कि अगर हम फ़रिश्ते नाजिल करते जो इनके सामने गवाही देते कि ये पैगंबर वाकई अल्लाह का रसूल है और ये किताब वाकई अल्लाह की तरफ से है, और कब्रों से मुर्दे उठकर इनको बताते कि वाकई जो कुछ ये पैगंबर कहता है सच कहता है, और मरने के बाद के हालात भी हम उनको दिखा चुके हैं, बल्कि लाख मौजज़े उनको दिखा देते तो ये साफ़ कह देते कि ये तो सिर्फ जादू है और हमारी इन्होंने नज़रबंदी कर रखी है और ये ईमान लाने वाले फिर भी नहीं थे। मगर जिसको अल्लाह हिदायत की राह सौंप दे और उसको सीधी राह दिखा दे तो उसकी और ही बात है। ये ख़िताब मुसलमानों की तरफ भी हो सकता है जो ये चाहते थे कि अगर उनके मौजज़े का मुतालबा पूरा कर दिया जाए तो शायद ये काफिर ईमान ले आएँ, और बताया ये जा रहा है कि ये नादानी की बातें हैं, इनसे ईमान लाने की तवक्को रखना फजूल है। और इन काफिरों की तरफ भी जो किसी मौजज़े का मुतालबा कर रहे हैं, इनका ये मुतालबा उनकी नादानी की दलील है कि जो शख्स अपने अंदर और अपने बाहर की कायनात में फैली लाखों निशानियाँ देख कर भी उससे हिदायत हासिल नहीं करता तो वो मौजज़ा देख कर भी बातें ही सुनाएगा। वकज़ालिका और इसी तरह जालना किया हमने लिकुल्ली हर एक नबी के लिए अदुवन दुश्मन शयातीन शैतानों को वल इंसी और आदमियों को वल जिन्नी और जिन्नों को यूही जो उनके दिलों में डालते हैं बाज़ुहुम यहाँ पर वही के माना नहीं करेंगे, यूही हालांकि वही से है लेकिन यहाँ वही के माना में नहीं करेंगे। तो शैतान है तो जो शैतान उनके दिलों में डालते हैं बाज़ुहुम बाज़ उनके इला बाज़िन बाज़ की तरफ ज़ुख़रुफ़ल क़ौल क्या है कि मिली जुली बातें यानी चिकनी चपड़ी बातें भी यहाँ पर मुराद हो सकता है, गुरूरा फ़रेब देने को। वलो और अगर शाह चाहता रब्बुका आपका रब माँ फ़ालूहु ना करते वो ऐसा फ़ज़रहुम पस छोड़ दे उनको वमा यफ्तरून और जो कुछ वो घड़ रहे हैं उनको वैसे ही छोड़ दो। और इसी तरह हमने हर नबी के दुश्मन बहुत से शयातीन पैदा किए थे, कुछ इन आदमियों में से कुछ जिन्नों में से, जिनमें से बाज़ों को चिकनी चपड़ी बातों का वसवसा डालते रहते थे ताकि उनको धोखे में डाल दें। और अगर अल्लाह ताला चाहता तो ये ऐसे काम ना कर सकते। तो इन लोगों को और जो कुछ ये इल्ज़ाम तराशी कर रहे हैं आप उसको रहने ही दीजिए। यानी कि ये जो मुआरका है हक़ और बातिल हर नबी को पेश आता रहा है। सारी शैतानी क़ुव्वतें अंबिया के मुकाबले में डट कर खड़ी हो जाती थीं। उन दुश्मनों में सिर्फ इंसान ही नहीं होते थे बल्कि शैतान भी शामिल होते थे, और वो अपने दोस्तों के दिलों में कई तरह की तदाबीर जो अलका करते रहते थे उनके दिलों में डालते रहते थे। इस्लाम और पैगम्बर के ख़ात्मे के लिए तदाबीर करते रहते थे, और ये तदबीर उससे ज़्यादा बेहतर है जो ऐसी तदबीरें पेश करते हैं जो बज़ाहिरन तो अच्छी मालूम होती हैं लेकिन असल में वो क्या होता है, मकर फ़रेब होता है। जैसे यहूदियों ने तदबीर की थी कि कुछ यहूदी ईमान ले आएँ जो पीछे हम पढ़ कर आए और फिर वो थोड़ी देर बाद मुर्तद हो जाएं तो शायद माशरे पर बड़ा असर पड़ेगा और लोगों के दिलों में आएगा कि दाल में ज़रूर कुछ ना कुछ काला है। वरना यहूदी आलिमों को क्या ज़रूरत थी कि इस्लाम अगर सच्चा होता तो ये हक़ से फिर जाते। तो ये जो हम पीछे पढ़ कर आए तो उसी के मुतालिक कहा जा रहा है कि लगती तो वो भली बात है लेकिन वो शैतानी चालें होती हैं और शैतान उनके दिलों में
डाल रहा होता है। वलितस्ग़ा और ताकि झुके इलैहि उसकी तरफ अफ़इदातुद दिल अल्लज़ीना उन लोगों के ला युमिनूना जो नहीं ईमान लाते बिल आखिरत आखिरत पर वलियरज़ौहु ताकि वो उसे पसंद करें वलियक़्तरिफ़ू और ताकि कर लें वो माँ जो हम वो मुक़्तरिफ़ून जो करने वाले हैं, और ताकि इस तरफ उन लोगों के दिल माइल हो जाएं जो आखिरत पर यकीन नहीं रखते, और ताकि उसको वो पसंद कर लें और मुर्तकिब हो जाएं उन कामों के जिनके वो मुर्तकिब हुए थे या होते थे। यानी ऐसी मकरो फ़रेब वाली जो तदाबीर हैं ये शैतान किस लिए करते हैं? इसलिए करते हैं कि जिन लोगों का ईमान लाने का इरादा हो वो उनके इसी चाल में आकर उससे फिर जाएं और वो ये समझ लें कि हम पहले से जिस दीन में कायम हैं वही हक़ और दुरुस्त है। आफ़ा गैरुल्लाहि क्या पस गैरुल्लाह के अब तगी चाहूँ हकमन हुक्म करने वाला, क्या मैं अल्लाह के अलावा कोई और तलाश कर लूँ हुक्म करने वाला। वाहुआ और वो है अल्लज़ी जिसने अंज़ला उतारी है इलैकुम तुम्हारी तरफ किताब किताब मुफस्सला मुफस्सिल किताब वल्लज़ीना और वो लोग जो आते ना दी हमने उनको किताब किताब यालमून वो ये जानते हैं अन्नहु ये कि वो मुनज़्ज़लुन उतारी हुई है मिर रब्बिका उनके रब की तरफ से या तेरे रब की तरफ से बिल हक़ की हक़ के साथ। फ़ला तकूनन्ना तो पस मत हो मिनल मुमतरीन शक करने वालों में से। तो क्या अल्लाह के सिवा किसी और फ़ैसला करने वाले को मैं तलाश करूं? हालांकि वो तो ऐसा है जिसने एक किताब कामिल तुम्हारे पास भेज दी है, उसके मज़ामीन खूब साफ साफ बयान किए हैं, और जिन लोगों को हमने किताब दी है वो इस बात को यकीन के साथ जानते हैं कि ये आपके रब की तरफ से हक़ के साथ ही भेजी हुई है, सो आप शक करने वालों में से ना हो जाएं। ये रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खिताब मुशरिकीन मक्का से है जिन्होंने कहा था कि यहूद और नसारा दोनों अहले किताब भी हैं, आलिम भी हैं, तो आप उनमें से किसी को सालिस तीसरा तस्लीम कर लें जो हम में फ़ैसला कर दे कि हम में कौन हक़ पर है, या वो सुलह या समझौता की कोई राह निकाल लें। तो उनकी इस तजवीज़ का जवाब ये है कि मेरा हुक्म सिर्फ़ अल्लाह ताला है, उसने ऐसी किताब नाजिल फरमाई है जिसमें हिदायत की वो सारी बातें आ गई हैं जो तौरात और इंजील में है। तो इन लोगों की अपनी किताबों से क्या सलूक किया गया वो सबको पता है, किन किन आयात की और कहाँ कहाँ लफ्ज़ी और मानवी ये तब्दीली कर चुके हैं, कौन कौन सी आयात छुपा रहे हैं। तो क्या मैं अल्लाह को छोड़कर ऐसे गलतकार लोगों को अपना मुसन्निफ़ बना लूँ या मुनसिफ उनको बना लूं? ये नहीं हो सकता। वह तम्मत और पूरी हुई कालिमातु बात रब्बिका तेरे रब की सिद्क़न सच्चाई व अदलन और इंसाफ में, ला मुबद्दिला नहीं कोई बदलने वाला ली कलिमात ही उसकी बात को, वाहुवा समीउल अलीम और वो सुनने वाला है जानने वाला है। यानी आपके रब का कलाम सच्चाई और इंसाफ के एतबार से कामिल है, इस कलाम का कोई बनाने वाला नहीं है और वो ख़ुद सुनने वाला और जानने वाला है। यानी इस किताब में अल्लाह ताला की तौहीद पर इतने दलाइल दिए जा चुके हैं जिनसे हक़ बिल्कुल साफ़ सुथरा निखर कर सामने आ चुका है। आपके परवरदिगार की सच्चाई इंसाफ के साथ पूरी हो चुकी, इस किताब की तमाम ख़बरें सच्ची हैं, इसके अहकाम जो हैं वो मुअतदिल हैं, किसी को कोई मजाल नहीं है कि इन अहकाम में रद्दो बदल कर सके, इसमें किसी आयत को छुपा सके या अपनी तरफ से कोई इजाफ़ा कर सके। कुरान करीम में पहली किस्म के मुताल्लिक जो ख़बरें दी गई हैं वो मुकम्मल हैं और हक़ पर मबनी और सच्ची हैं। यानी जो पिछली किताबों में भी जो अहकामात दिए गए वो कुरान में भी वाज़े बता दिए गए कि क्या क्या उस किताबों में ख़बरें उनको दी गई थी और उन्होंने हक़ को छुपाया था। व इन और अगर तो तेर कहा मानने लगे, अताअत करने लगे, तू ता शुरू में माना तो तेर अताअत करने लगे या बात मानने लगे, अक्सर की मन उनमें से जो फिल अर्ज़ी ज़मीन में युज़िल्लू का वो गुमराह कर देंगे तुम्हें अन सबीलिल्लाह अल्लाह के रास्ते से। इन अगर इनके माना यहाँ पर करेंगे नहीं अत्तबिऊना नहीं वो पैरवी करते, इल्ला मगर किसकी पैरवी करते हैं, ज़न्ना अपने गुमान के अपने ख़याल के पीछे चलते हैं।
وَإِنْ اور نہیں ہیں ہم وہ الا مگر یخرسون مگر وہ بس قیاسی باتیں کرتے ہیں۔ یہ دنیا میں زیادہ لوگ ایسے ہیں کہ اگر آپ ان کا کہنا ماننے لگیں تو آپ کو وہ اللہ کے راستے سے بے راہ کر دیں گے، یعنی وہ بے اصل خیالات پر چلتے ہیں اور بس فقط قیاس کر کے باتیں کرتے ہیں۔ تو قرآن نے متعدد مقامات پر ایسی اکثریت کو جاہل، فاسق، ظالم اور مشرک ہی قرار دیا ہے۔ ان لوگوں کا اپنا کوئی اصول نہیں ہوتا، نہ انہیں کسی بات کا علم ہوتا ہے، نہ ہی وہ علم حاصل کرنے کی کوشش کرتے ہیں۔ انہیں اپنے کھانے پینے کے سوا کسی چیز کی پرواہ نہیں ہوتی، اور نہ ہی اس کے علاوہ وہ کوئی اور بات سوچنے کی زحمت کرتے ہیں کہ ان کی زندگی گزارنے کا طریقہ یہ ہوتا ہے کہ جس طرف لوگوں کی اکثریت جا رہی ہے ادھر ہی چل پڑتے ہیں، نہ اس میں کسی بات کی تحقیق کرتے ہیں، نہ کر سکتے ہیں، یعنی خود سے ہی اپنے اعمال اور عقائد جو ہے وہم اور قیاس پر بنا لیتے ہیں، اکثریت کی پیروی کرتے ہیں۔ تو مسلمانوں کو ان کے کہنے پر چلنے سے روک دیا گیا ہے کہ وہ خود بھی گمراہی میں ہیں، مسلمانوں کو بھی گمراہ کر دیں گے۔ اس کے برعکس اللہ کی ہدایت کا راستہ صرف ایک ہی ہے، ہمیشہ سے ایک ہی رہا ہے اور ایک ہی رہے گا، یعنی آدم علیہ السلام سے لے کر آخری نبی تک تمام انبیاء کو اسی راستے پر چلنے کی تاکید کی گئی ہے۔ تو اسی لیے جو حق کا طالب ہوگا اسے ہرگز یہ نہیں دیکھنا چاہیے کہ وہ دنیا کے لوگوں کی اکثریت کی کس طرف جا رہی ہے وہیں پر نہ چل پڑے، بلکہ سیدھے راستے کو پہچانے اور اسی پر چلتا رہے۔ ان بے شک رب کا آپ کا رب ہوا وہ اعلم وہ جانتا ہے من یضل اسے جو گمراہ ہو رہا ہے عن سبیل ہی اس کے راستے سے، وہوا اور وہ اعلم وہ جانتا ہے بالمہتدین راہ پانے والوں کو، ہدایت پانے والوں کو بھی وہ جانتا ہے۔ فَكُلُوا پس کھاؤ مما اس سے جو ذکر اسم اللہ نام لیا جاتا ہے جس پر اللہ کا علیہ اس پر، ان اگر کن تم ہو تم بھی آیاتی اس کی نشانیوں کے ساتھ مؤمنین ایمان لاتے۔ پچھلی آیت میں کیا بتایا کہ بالیقین آپ کا رب آپ کو خوب جانتا ہے، اور جو اس کے راستے سے بے راہ ہو جاتا ہے وہ ان کو بھی جانتا ہے جو اس کے راستے پر چلتے ہیں۔ پھر کیا بتایا کہ جس جانور پر اللہ کا نام لیا جائے اس میں سے کھاؤ، اور اگر تم اس کے احکام پر ایمان رکھتے ہو، یعنی کسی حلال جانور کو کھانے کے لیے شریعت نے 2 شرائط بیان کر دی، ایک یہ کہ ذبح کیا جائے اور اس کا خون نکال دیا جائے، دوسرا ذبح کرتے وقت اس پر اللہ کا نام لیا جائے۔ تو اب یہودی علماء نے مشرکین مکہ کو یہ شرارت سمجھائی کہ مسلمانوں سے پوچھو کہ جو چیز اللہ نے ماری ہو اسے تو تم حرام قرار دیتے ہو، اور جو چیز تم خود مارو اسے حلال سمجھتے ہو۔ تو اس پس منظر میں اللہ تعالیٰ نے مسلمانوں سے فرمایا جب تم نے دنیاوی طور پر دلائل صحیحہ کی بنیاد پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نبوت اور قرآن کے حق ہونے کو تسلیم کر لیا ہے، تو اب اس اسلام کے اور اس قرآن کے تمام احکامات کو بھی اسی طرح مانو جیسے تمہیں حکم دیا جائے۔ چاہے تم پہلے کسی بھی طریقے پر چلتے رہے ہو، لیکن جب تم ایمان لے آئے ہو تو پھر تم اس کے تابع ہو گئے ہو جو تمہاری طرف وحی کیا گیا ہے، اور ان تمام احکامات کی مصلحت تمہیں سمجھنی ہے، اور اگر نہیں سمجھ آتی تو نبی تمہارے درمیان موجود ہے اس سے پوچھو، اور اگر نبی کے بعد تمہارے درمیان علماء موجود ہوں گے ان سے پوچھو۔ تو اللہ نے صرف 2 چیزیں حرام کی ہیں جن کا کھانا انسان کے جسمانی اور روحانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، یعنی ذبح کرنے کا فائدہ کیا ہے کہ خون جسے اللہ نے حرام کیا ہے وہ جسم سے نکل جائے اور جانور پاک ہو جائے۔ اگر یہ خون جسم میں رہ جائے تو جسمانی صحت کے لیے نقصان دہ ہوگا۔ اسی طرح جیسے مردار ہے، جانور مر جائے تو اس کا خون اس کے اندر ہی، تو وہ انسان کی جسمانی اور روحانی صحت کے لیے نقصان دہ ہے، اسی لیے اس کا نکل جانا بہتر ہے۔ اور دوسرا، اللہ کا نام لینے کا حکم کس لیے فرمایا کہ کھانے میں برکت ہو۔ پھر کافروں کا طریقہ کار یہ تھا کہ وہ مرا ہوا جانور تو کھا لیتے تھے لیکن خود اپنے ہاتھوں سے ذبح کر کے نہیں کھاتے تھے۔ مرے ہوئے کے متعلق وہ یہ سمجھتے تھے کہ چونکہ اسے اللہ نے مارا ہے تو اس لیے اس کا کھانا جائز ہے، خود ذبح کرنے کو کسی جانور کا خون کرنے کے مترادف وہ سمجھتے تھے، چاہے اس پر اللہ کا نام ہی لیا جائے۔ تو اسی بنا پر یہودیوں نے مسلمانوں یعنی مشرکوں کو مسلمانوں کے خلاف اکسایا
حالانکہ یہود اصل حقیقت سے واقف تھے، مگر اسلام کی دشمنی اس قدر تھی کہ وہ مشرکوں کو مسلمانوں کے خلاف استعمال کرتے تھے۔ وما اور کیا ہے لکم تمہارے لیے، اللہ یہ کہ نہیں تاکلو تم کھاؤ مماؤں سے جو ذکر اسم اللہ نام لیا جاتا ہے جس پر اللہ کا علیہ اس پر، وقد اور تحقیق فصلا مفصل بیان کیا، لکم تمہارے لیے، ماں اسے جو حرم حرام کیا ہے، علیکم تمہارے اوپر، الا مگر ماں جو اضطررتم کیا ہے کہ اگر تم ناچار ہو جاؤ، الیہ اس کی طرف، یا مضطرب ہو جاؤ اس کی طرف، وَإِنَّ اور بے شک کثیراً بہت سے لوگ، لا یضلون البتہ گمراہ کرتے ہیں، بِأَهْوَائِهِمْ اپنی خواہشوں کے ساتھ، بغیر علم بغیر علم کے، اِنَّ بے شک ربک آپ کا رب، ہوا وہ، اعلم وہ جانتا ہے، بالمعتدین حد سے نکلنے والوں کو۔ اور آخر کیا وجہ ہے کہ تم ایسے جانور میں سے نہ کھاؤ جس پر اللہ کا نام لیا گیا ہو، حالانکہ اللہ تعالیٰ نے ان تمام جانوروں کی تفصیل بتا دی ہے جن کو تم پر حرام کیا گیا ہے، مگر وہ بھی جو تمہارے سخت ضرورت پڑ جائے تو اس میں حلال صورت بھی تمہیں بتا دی کہ لقمہ ایک لے لے حرام سے اور اس کی جان بچ جائے۔ اور یقینی بات ہے کہ بہت سے آدمی اپنے خیالات سے بغیر کسی سند کے گمراہ ہوئے پھرتے ہیں، اور اس میں کوئی شبہ نہیں کہ اللہ تعالیٰ حد سے نکل جانے والوں کو خوب جانتا ہے۔ تو یہاں سے کون مراد ہے کہ جو بغیر علم کے بیان کرتے ہیں، کہ وہی علماء یہود مراد ہیں جنہوں نے مشرکین مکہ کو یہ پٹی پڑھائی تھی کہ وہ حد سے گزرنے والے اس لحاظ سے تھے، ایک تو خود گمراہ تھے، دوسروں کو بھی گمراہ کرنا چاہتے تھے اور شک و شبہات میں ڈالنا چاہتے تھے، اور دوسرا اس لیے کہ سب کچھ انہوں نے شرارت کی بنا پر کیا تھا، تو اللہ تعالیٰ کے حکم کو حالانکہ وہ خوب جانتے تھے۔ وَذَرُوا اور چھوڑ دو ظاہر الاسم گناہ کا ظاہری جو ہے، وباطنہ اور باطن کو، اور اس کے باطن کو، ان الذین بے شک وہ لوگ جو یکسبون جو کماتے ہیں اسم گناہ کو، سیجزون البتہ وہ جزا دیے جائیں گے، بما اس کے ساتھ جو کان وہ تھے، یقترفون جو وہ کرتے تھے اس کی سزا وہ پائیں گے۔ اور تم ظاہری گناہ کو بھی چھوڑ دو اور باطنی گناہ کو بھی چھوڑ دو، بے شک جو لوگ گناہ کر رہے ہیں ان کو ان کے کیے کی ان قریب سزا ملے گی۔ تو یہ والا جو آیت ہے اس کا ربط اسی مضمون کے ساتھ ہے، یعنی ان مشرکوں کے بہکانے پر ظاہراً کوئی عمل کرو اور نہ دل میں کسی قسم کا شک و شبہ رکھو، اور یہ حکم بھی ہے، یہ عام ہے، یعنی ظاہری گناہوں سے مراد ایسے گناہ جنہیں دوسرے لوگ دیکھ سکیں، اور باطنی گناہ وہ جنہیں دیکھا نہ جا سکے، جیسے کفر، شرک، عقیدہ یا حسد، بغض، بخل، تکبر وغیرہ وغیرہ، جن کا تعلق دل سے ہوتا ہے، تو یہ باطنی گناہ ہیں۔ تو کیا کہا جا رہا ہے؟ جو لوگ ایسے گناہ کرتے ہیں ظاہری اور باطنی، ان کو چھوڑ دو، وہ عنقریب اپنے کیے کی سزا پائیں گے۔ وَلَا تَأْكُلُوا اور مت تم کھاؤ مما سے جو لم یذکر اسم اللہ جس پر نہیں لیا گیا اللہ کا نام، علیہ اس پر، وَإِنَّهُ اور بے شک وہ لفسق البتہ وہ فسق ہے، وَإِنَّ الشَّيَاطِينَ اور بے شک شیاطین کیا ہیں، لَيُوحُونَ البتہ وہ وسوسہ ڈالتے ہیں، إِلَىٰ أَوْلِيَائِهِمْ اپنے دوستوں کی طرف، لِيُجَادِلُوكُمْ تاکہ جھگڑے تم سے، وَإِنْ اور اگر أَطَعْتُمُوهُمْ اگر تم نے اطاعت کی ان کی یا ان کا کہا مانا، انکم تو بے شک تم ہی، لمشرکون کیا ہو جاؤ گے، مشرکوں میں سے ہو جاؤ گے۔ اور ایسے جانوروں میں سے مت کھاؤ جن پر اللہ کا نام نہ لیا گیا ہو اور یہ کام نافرمانی کا ہے، اور یقیناً شیاطین اپنے دوستوں کے دلوں میں ڈالتے ہیں تاکہ تم ان سے کیا کرو، جھگڑو اور جھگڑا کرو، اور کیا ہے، اگر تم لوگ ان کے کہنے پر چلو گے، ان کی بات مانو گے تو بے شک تم ہی مشرک ہو جاؤ گے۔ یعنی جس چیز پر ذبح کرتے وقت اللہ کے سوا کسی دوسرے کا نام لیا جائے وہ حرام ہے، اور جس پر جان بوجھ کر اللہ کا نام نہ لیا جائے وہ بھی اس آیت کی روح سے حرام ہے۔ یعنی اگر ذبح کرتے وقت اللہ کا نام لینا بھول جائے اس کے کھانے میں تو کوئی حرج نہیں ہے، کیونکہ ہر مسلمان کے دل میں اللہ کا نام ہے۔
رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی فرمایا کہ مسلمان کا جو ذبیحہ ہے وہ حلال ہے۔ اس کی دلیل رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ ہمارے پاس عائشہ رضی اللہ عنہ کی روایت ہے کہ انہوں نے پوچھا تھا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم سے کہ ہمارے پاس لوگ جو ہے گوشت بیچنے آ جاتے ہیں، وہ نیا نیا اسلام لائے ہیں، پتہ نہیں انہوں نے ذبح کے وقت اللہ کا نام بھی لیا تھا یا نہیں لیا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا تم خود بسم اللہ پڑھ لیا کرو اور اسے کھا لیا کرو، ٹھیک ہے، کیونکہ مسلمان کے ذبیحے میں شک کی گنجائش نہیں ہے۔ تو اسی طرح عبداللہ بن عباس رضی اللہ عنہ فرماتے ہیں کہ کچھ لوگ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس آئے اور کہنے لگے کیا جس چیز کو ہم خود ذبح کریں اسے تو کھا لیں اور جسے اللہ مارے یعنی وہ مر جائے اسے نہ کھائیں؟ اس وقت یہ آیت نازل ہوئی تھی، جس چیز پر اللہ کا نام نہ لیے جائے اسے مت کھاؤ، اس کا کھانا گناہ ہے، اور شیطان لوگ اپنے دوستوں کے دلوں میں یہ بات ڈالتے ہیں تاکہ وہ تم سے جھگڑا کریں، اگر تم ان کے کہنے پر چلے تو بے شک تم بھی مشرک ہو جاؤ گے۔ اس آیت میں مسلمانوں کو بھی تنبیہ کی جا رہی ہے کہ وہ یہودیوں کو اس طرح کے گمراہ کن اور شرک میں مبتلا کرنے والی چالوں میں نہ آئیں، بلکہ اگر انہوں نے یہود کا کہنا مان لیا تو وہ خود بھی مشرک بن جائیں گے۔